دو فلڈ لیول ہیں, نیچے والا 1976 میں آیا تھا اس لیول تک, جو اوپر والی ریڈ لائن ہے وہ 2010 میں آیا تھا, اتنا فلڈ آیا تھا, یہ ہائیسٹ لیول ہے. اس وقت ہم موجود ہیں کالا باغ میں, تو یہ کالا باغ برج کالا باغ کو میاں والے ڈسٹرکٹ کے ساتھ کنیکٹ کر رہا ہے. بیٹھیں گے اس پہ,